جب زمین ظلم سے بھر جائے جب سچائی قید ہو جائے جب زبانیں گونگی آنکھیں اندھی اور دل پتھر ہو جائیں تب آسمان خاموش نہیں رہتا اس وقت وہ نور جو ابتداء سے ہے جسے نہ زوال ہے نہ فنا وہ خاموشی کی چادر اوڑ کر بھی پوری کائنات کی نبز پر دستے ہدایت رکھتا ہے وہی ہے امام اللہ کی طرف سے ہر دور میں ایک حجت ضرور ہوتا ہے ایسا انسان جو معصوم ہو علم الہی کا وارث ہو اور بندوں کو رب کی طرف رہنمائی دے جب نبوت ختم ہوئی تو ہدایت کا تسلسل امامت کی شکل میں جاری رہا اہل حق کا ایمان ہے کہ اگر زمین پر خدا کی طرف سے حجت موجود نہ ہو تو زمین اپنے باشندوں سمیت دھنس جائے امام وہ ہستی ہے جس کے وجود سے کائنات کو بقا حاصل ہے وہ صرف ایک ظاہری پیشوا نہیں بلکہ باطنی ولایت کا حامل الہی قرب کا مظہر اور علم لدنی کا امین ہوتا ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور ہم نے انہیں امام بنایا وہ ہمارے حکم سے ہدایت کرتے تھے یہاں واضح کیا گیا کہ امام اللہ کے حکم سے ہدایت کرتا ہے یعنی اس کا علم اختیار اور رہنمائی براہ راست رب کی کی طرف سے ہوتی ہے وہ عام انسانوں کی طرح رہنمائی نہیں دیتا بلکہ اس کے فیصلے میں الہام کا نور اور تقدیر کی حکمت شامل ہوتی ہے امام صرف ایک فرد نہیں وہ ایک نظام ہے ایسا نظام جو انسان کی ظاہری اور باطنی زندگی کو ایک خاص روحانی مرکز سے جوڑ دیتا ہے یہی وجہ ہے کہ اہل حق کے نزدیک امام شریعت کے ظاہر کا نگہبان طریقت کے باطن کا رازدار حقیقت کے دروازے کا نگہبان معرفت مارفت کے بہرے بے کراں کا ناخدا ہے روایات میں آتا ہے کہ امام کے پاس علم ماکان جو کچھ ہو چکا علم ما یقون جو کچھ ہونے والا ہے علم کتاب لوہ قلم اور جبریلو مکائل کے اسرار ہوتے ہیں امام صرف کتاب کا عالم نہیں وہ لوہے ازل کا قاری ہے قلب رسول کا وارث ہے اور فیض ولایت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکمل عقص ہے جیسے نبی انسان اور خدا کے درمیان ظاہری وحی کا واسطہ ہوتا ہے ویسے ہی امام باطنی ہدایت کا واسطہ ہوتا ہے وہ انسانوں کو ان کے نفس سے نکال کر نور الہی کی طرف لے جاتا ہے وہ ایسا سورج ہے جو کبھی غروب نہیں ہوتا چاہے بادل چھا جائیں امام وہ ہے جو بندے کے سوال سے پہلے جواب جانتا ہے دل کے درد سے پہلے دوا رکھتا ہے دنیا کے اندھیرے میں تنہا روشنی بن کر چمکتا ہے اور پوری انسانیت کے لیے رب کی طرف واپسی کا راستہ ستا ہے امام حقیقت میں وقت کا قبلہ ہوتا ہے وہ وہی نقطہ ہے جس پر توجہ کیے بغیر سجدے بھی خالی رہ جاتے ہیں اور راستے بھی بھٹک جاتے ہیں کبھی سورج بادلوں میں چھپ جاتا ہے تو کیا اس کا وجود ختم ہو جاتا ہے بالکل نہیں وہی روشنی وہی حرارت وہی زندگی باقی رہتی ہے بس نگاہوں سے اوجھل ہونا غیر موجود ہونا نہیں ہوتا امام پردہ غیبت میں ہے مگر ہر دل کی دھڑکن ان کی اجازت سے ہے ہر لمحے کی حرکت ان کے اذن سے ہے وہ خاموش ہیں مگر کائنات ان کی گواہی دے رہی ہے غیبت کے معنی یہ نہیں کہ امام موجود نہیں بلکہ یہ کہ لوگ امام کو پہچانتے نہیں یا امام خود کو ظاہر نہیں کرتے یہ وہ مرحلہ ہے جب حجت خدا دشمنوں کے شر فتنوں کے طوفان اور آزمائشوں کی کثرت کی وجہ سے خدا کے حکم سے پردے میں چلے جاتے ہیں یہ غیبت دو مرحلوں پر مشتمل ہوتی ہے غیبت سغرا جس میں امام کے نائبین کے ذریعے عوام سے رابطہ تھا اور غیبت کبرا جس میں امام کا ظاہری رابطہ منقطع ہے مگر روحانی فیض جاری ہے اللہ جب کسی قوم کو امتحان میں ڈالنا چاہے تو ہدایت کے چشمے کو پردے میں رکھ دیتا ہے تاکہ دلوں کا اخلاص زبانوں کا صدق اور نگاہوں کا ایمان ظاہر ہو غیبت کے دور میں عقل کو جگایا جاتا ہے باطن کو آزمایا جاتا ہے زمانے کی ضرورت کو امام کی طرف متوجہ کیا جاتا ہے یہ دور ایمان اور بصیرت کا ترازو ہے جو امام کو اس کے پردے میں پہچانے وہی اہل وفا، اہل یقین اور اہل حق ہے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں امام تم میں سے اجل ہوگا یہاں تک کہ لوگ کہیں گے کہ وہ پیدا ہی نہیں ہوئے امام علی علیہ السلام نے فرمایا سلام ہو اس ذات پر جو چھپا ہوا ہے مگر لوگوں کے دلوں میں حاضر ہے غیبت کا زمانہ فتنوں کا دور ہے باطل کی چمک دمک کا زمانہ ہے دین کو خرافات سے ڈھانپ دیا گیا ہے ظالموں کو اختیار اور حق والوں کو قید یا گمنامی حاصل ہے یہی وہ دور ہے جسے روایات میں ظلمت قبرا کہا گیا ہے جس میں انسانیت امام کی تلاش میں تڑپے گی مگر دنیا اسے غفلت کی نیند میں دھکیلتی رہے گی امام غیبت میں ہر مومن کی دعاؤں پر نظر رکھتے ہیں مصیبت زدہ کی فریاد سنتے ہیں عالم روحانیت میں اپنے خاص افراد کی تربیت کرتے ہیں اور زمین پر خدا کی حجت ہونے کا فرض نبھاتے ہیں مگر خاموشی کے ساتھ امام غیبت میں ہیں لیکن جیسے قلب سینے میں چھپا ہوتا ہے ہے اور پوری زندگی کو چلاتا ہے ایسے ہی امام زمانہ دنیا کو ربانی نظام سے جوڑے ہوئے ہیں روایات میں ہے کہ بعض خاص بندے امام علیہ السلام کی زیارت سے مشرف ہوتے ہیں مگر وہ پہچان نہیں پاتے یا امام انہیں پہچاننے کی اجازت نہیں دیتے یہ دیدار عام نہیں بلکہ خالص یقین اور عشق کے نصیب کی بات ہے غیبت کا پردہ دراصل ایک تربیت گاہ ہے اس میں ہم سیکھتے ہیں امام کی پہچان صرف ظاہری دیدار سے نہیں بلکہ باطنی وفا سے ہوتی ہے وہ لمحہ جب زمین و آسمان کی ساری راتیں ایک لمحے کی مانند سمٹ آئیں جب انسانوں کی دعائیں ایک امید کی صورت میں دریا بن کر بہنے لگیں وہ لمحہ جب حق اپنی پوری قوتوں کے ساتھ ظہور کرے گا وہ لمحہ امام زمانہ کا وہ نوری طلوع ہوگا جس کا انتظار ہر دل میں چھپا ہے وہ لمحہ جو کائنات کا سب سے حسین سب سے پر نور لمحہ ہوگا امام کا ظہور ایک مقدس وعدہ ہے یہ وہ ساتھ ہے جب حق اپنی تمام حقیقت کے ساتھ زمین پر نمودار ہوگا اور باطل کی حقیقت بے نقاب ہو جائے گی امام کا ظہور صرف ایک ظاہر ہوتا لمحہ نہیں بلکہ ایک روحانی انقلاب ہے جو ہر انسان کی زندگی میں گہرے اثرات چھوڑے گا جب امام کی آمد ہوگی تو زمین و آسمان کی ہر شے گواہی دے گی اور دنیا روشنی سے بھر جائے گی ایسی علامات ہم نے پہلے بھی دیکھی ہیں اور یہ ظہور کی علامتیں دراصل وہ نشانات ہیں جن کے ذریعے امام کا انتظار کرنے والے اپنے قدموں کو ٹٹولتے ہیں امام کی آمد سے پہلے ظلم فساد اور فتنوں کا طوفان آئے گا لوگوں کا ایمان کمزور ہو جائے گا حق و باطل کے درمیان پہچان کی دھندلی صورت ہوگی اور پورا نظام ایک تباہی کی طرف بڑھ رہا ہوگا یہ وہ دور ہوگا جب دین کی بنیادیں کمزور ہو جائیں گی اور انسانیت کا چہرہ اپنی اصل حقیقت سے دور جا رہا ہوگا حضرت امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں ظلم زمین پر بھر جائے گا یہاں تک کہ وہ بھر نہ جائے گا پھر اللہ امام حق کو بھیجے گا امام کا ظہور نیا آفتاب ہے جو اندھیری راتوں کے بعد چمکے گا اس کے ساتھ دین کی اصل شکل کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا عدل و انصاف کا نیا دور شروع ہوگا ظلم کے غبار سے پاک صاف ماحول میں زندگی کی تجدید ہوگی روایات میں ہے کہ امام کے ظہور کے ساتھ زمین اپنے خزانے نکالے گی آسمان کی ہر سچائی کا پیغام لے کر آئے گی اور کائنات کی ساری طاقتیں اس کے دامن میں سمیٹ کر اسے تسلیم کریں گی ظہور کے قریب ایک ایسا واقعہ پیش آئے گا جس میں امام کی علامات جلی ظاہر ہوں گی اور لوگوں کا دل جوڑنے کے لیے نبیوں کے آثار دوبارہ ظاہر ہوں گے امام کا پہچانا جانا لوگوں کے دلوں میں ایک نور کی صورت میں رس بچ جائے گا دجال کا ظہور ہوگا وہ امام کے ظہور کی سب سے بڑی علامت ہوگی تاکہ لوگ حق کو باطل سے پہچان سکیں امام کی سیدھا راستہ دکھانے والی طاقت اور ظلم کو مٹانے کا جوش ظاہر ہوگا امام کے ظہور کے بعد زمین پر ایک نیا نظام قائم ہوگا عدل کا قیام جہاں ہر انسان کو اس کا حق ملے گا مساوات کا عملی مظاہرہ جہاں کسی کو رنگ نسل یا مذہب کی بنا پر فرق نہ ملے گا انصاف کا نظام قائم ہوگا اور ہر بندہ اپنے رب کے قریب جا سکے گا اس دن جب امام آئیں گے تو مظلوموں کی کی دعائیں ان کے کے ظہور کی پہلی آواز بن جائیں گی امام کے ساتھ زمین پر اللہ کا فرمان واضح ہوگا جب امام کا ظہور ہوگا تو وہ اہل ایمان کے دلوں میں ایک نئی روح پھونکیں گے اہل ایمان کے دلوں میں عشق امام کی ایک ایسی لگان پیدا ہوگی جو دین اور دنیا کے درمیان سرحدیں مٹا دے گی ہر مومن امام کی طرف اپنی نگاہیں اور اپنے دل کو مائل کرے گا اور وہ امام کی طرف پہنچ کی سچی تڑپ کو محسوس کرے گا حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا جب ہمارا امام آئے گا تو اہل ایمان اس کے پیچھے ایسے ہوں گے جیسے جسم کے پیچھے روح ظہور کا انتظار انتظار کوئی سادہ انتظار نہیں بلکہ یہ عشق اور ایمان کا امتحان ہے ہر لمحہ ہم اپنی دعاؤں میں امام کے ظہور کی تکمیل کی تڑپ رکھتے ہیں کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ امام کا ظہور صرف ظاہر نہیں بلکہ دلوں کا انقلاب ہے یہی وہ لمحہ ہوگا جب ہر انسان ہر دل ہر آنکھ یہ گواہی دے گی کہ حق اپنی تمام حقیقت کے ساتھ منظر عام پر ہے جب دنیا کے جھرمت میں انسانیت کی تقدیر کو تاریخ کرنے والے ظالم سار اٹھا کر کھڑے ہوں جب محبت اور امن کا پیغام گم ہو جائے جب انسان کی فطرت کا سچ اس کی تڑپ میں غم کی صورت میں ڈوب جائے تب وہ لمحہ آتا ہے جب امام مہدی علیہ السلام کی آمد کی ضرورت محسوس ہوتی ہے ایک نئی صبح ایک نیا سورج جو اندھیروں کو مٹا دے اور انسانیت کو امید کا پیغام دے آج کی دنیا میں ظلم اور ناانصافی کا ایسا دور چل رہا ہے کہ ہر طرف ادھورے انصاف اور دھوکہ دہی کے سائے ہیں فقر و فاقہ بڑھ رہا ہے ظالم حکمرانوں کا تسلط ہے امن و سکون کا فقدان ہے مسلمانوں کا داخلی انتشار بڑھ رہا ہے یہ وہ حالت ہے جس میں انسانیت کی فطری ضرورت اور نظام عدل کی طلب شدت سے محسوس ہوتی ہے جب انسان تمام راستوں کو سچائی کے لیے تلاش کرتا ہے اور حقیقت کی روشنی کہیں بھی نظر نہیں آتی تب انسان امام علیہ السلام کی ضرورت کو شدت سے سمجھتا ہے امام کی ضرورت کا احساس اس وقت یہاں ہوتا ہے جب ظلم اور فساد زمین کے ہر کونے میں گہرا ہوتا جائے انصاف ہر قدم پر چھپتا ہو دشمنوں کی چال بازیوں کی دھار تیز ہو امام کا ظہور اس دور کا خاتمہ ہوگا جب ظلم کا ہر دروازہ بند ہوگا اور حق کو اس کی جگہ ملے گی امام کا قیام زمین پر عدل و انصاف کا پرچم بلند کرے گا اور ظالموں کے محلات زمین بوس کر دے گا ظہور امام کے ذریعے دین اور دنیا کے درمیان توازن قائم ہوگا مادی لذتوں کا قائل انسان روحانیت کی روشنی کی طرف مائل ہوگا اخلاقی اقدار اور روحانیت کی نئی فضا قائم ہوگی امام کی آمد کا مقصد صرف یہ نہیں کہ وہ ظالموں کا خاتمہ کریں گے بلکہ وہ دنیا کی حقیقت کو دوبارہ انسانوں کے سامنے لائیں گے اور نظام فطرت کو صحیح راستے پر لے آئیں گے آج ہم ایک فکری بحران کا شکار ہیں جہاں دینی اصولوں اور روحانی سچائیوں کی جگہ مادی مفادات اور دنیاوی لذتوں نے لے لی ہے ہم وقت کے اس دھارے پر کھڑے ہیں جہاں ہماری ایمانیات اور عملی زندگی میں ایک گہرا فرق آیا ہے روحانیت اور علم کو انکار کیا جا رہا ہے اخلاقی گراوٹ اور تشویش کا دور ہے دینی رہنمائی کی ضرورت ہے یہ وہ لمحہ ہے جب امام کا ظہور ہمیں رہنمائی دے گا اور ایمان کو صحیح راہ پر لائے گا آج ہمیں امام علیہ السلام کی ضرورت ہے تاکہ وہ اجتماعی عدل و انصاف کا نظام قائم کریں جہاں ہر فرد کو اس کا حق ملے جہاں امتیاز ختم ہو جہاں عورت اور مرد سب کو برابر کی حیثیت ملے جہاں مسلم وات کا درس ہو جہاں فقر اور غریبی کا خاتمہ ہو جہاں دین کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے آزاد فضا ہو امام کی قیادت میں انسانیت اپنی اصل حقیقت کو دوبارہ پا سکے گی اور نظام فطرت کے مطابق چل سکے گی آج کے دور میں ہم روحانیت کی کمی محسوس کرتے ہیں انسانیت کا مقصد گم ہو چکا ہے باطنی سکون کا فقدان ہے دنیا کی آرائش نے انسان کے دل کو بے چین کر دیا ہے امام کا ظہور ہمارے دلوں میں روحانیت کا چراغ روشن کرے گا وہ ہمیں دکھائیں گے کہ حقیقی سکون اللہ کے قریب ہونے میں ہے اور روح کی پاکیزگی میں ہے وہ لمحہ جب امام کی غیبت کی پردہ داری ختم ہو جائے گی اور زمین پر ایک نیا دل و انصاف کا سورج چم وہ لمحہ ہر مومن کے دل میں انتظار کی تڑپ پیدا کرتا ہے وہ انتظار جو ہم میں ایک گہری یقین کی صورت میں رچ بس چکا ہے جس میں ہم ہر دن ہر پل امام کے ظہور کے منتظر رہتے ہیں امام کی غیبت ہمیں سکھاتی ہے کہ صبر ایمان اور انتظار کی طاقت کتنی عظیم ہوتی ہے اور آخر کار وہ لمحہ آتا ہے جب ہمارے خواب حقیقت میں بدل جاتے ہیں امام کی غیبت ایک عظیم روحانی آزمائش ہے جس میں ہر مومن کو اپنے ایمان کا جائزہ اور صبر کا کا امتحان دینا پڑتا ہے یہ غیبت صرف ظاہری نہیں بلکہ ایک روحانی دور ہے جس میں اللہ کا عزم اور امام کی تقدیر کا ایک خاص وقت مقرر ہے ہمیشہ انتظار کرنے کا درست دیا جاتا ہے صبر اور یقین کی طاقت کو مزید بڑھایا جاتا ہے غیبت میں امام ظاہر نہیں ہوتے لیکن ان کی روحانی رہنمائی مومنوں کے دل میں موجود رہتی ہے ہر مومن کے دل میں امام کا نور اور رہنمائی ایک چمک بن کر موجود ہے جو اسے سچائی کی طرف گامزن رکھتا ہے حضرت امام مولا علی علیہ السلام نے فرمایا امام کا غیبت میں ہونا مومن کے لیے صبر کی آزمائش ہے لیکن یہ ایک دن ختم ہوگا اور امام کا ظہور اس صبر کی عظمت کو ثابت کرے گا غیبت کا اصل مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور پختہ کریں یہ دور ہمیں روحانی صفائی قربانی اور صبر سکھاتا ہے غیبت میں امام کا ظاہر نہ ہونا ہمیں بتاتا ہے کہ ہم اپنی روحانی قوت پر انحصار کریں اور اپنے قلب کو امام کی یاد اور رہنمائی سے روشن رکھیں یہ وہ دور ہے جب ہم اپنی ذاتی صلاحیتوں اور اندرونی طاقت کو سمجھتے ہیں اور سچائی کی تلاش میں غیبت کے تاریخ راستوں پر چلتے ہیں تاکہ ہم امام کے ظہور کے لیے تیار ہو سکیں امام کی غیبت میں مومن کا کردار بہت اہمیت رکھتا ہے ہم پر فرض ہے کہ ہم امام کی رہنمائی کو اپنے دلوں میں زندہ رکھیں اور ہر دن اپنی زندگی میں ایمان کی بنیاد پر عمل کریں دعا اور عبادت میں اضافہ کریں یاد امام علیہ السلام کو اپنے دلوں میں زندہ رکھیں صبر کی قوت کو بڑھائیں عدل اور انصاف کی کوشش کریں حق کے پیغام کو دنیا میں پھیلائیں یہ وہ وقت ہے جب ہمیں ذاتی طور پر اپنے کردار کی پختگی کی طرف توجہ دینی ہے تاکہ ہم امام کے ظہور کے وقت ان کے پیروکار بن سکیں امام کا ظہور ایک عظیم حقیقت ہے جس کے قریب آتے ہوئے دنیا میں کچھ اہم تبدیلیاں آئیں گی عدل کا قیام ظلم کا خاتمہ روحانیت کی روشنی حق کا غلبہ ہمیں امام علیہ السلام کے ظہور کے لیے تیاری کرنی ہے یہ تیاری صرف مادی نہیں بلکہ بھی ہونی چاہیے ہمیں اپنے دلوں میں امام علیہ السلام کے ظہور کی تڑپ اور ایمان کی نیت کی مضبوطی کو برقرار رکھنا ہے امام کا ظہور زمین پر ایک نیا آغاز لے کر آئے گا یہ وہ وقت ہوگا جب عدل محبت اور امن کا علم پوری دنیا میں پھیل جائے گا امام کا ظہور صرف ایک فزیکل واقعہ نہیں ہوگا بلکہ روحانی اور سماجی انقلاب کا آغاز ہوگا وہ ہمیں بتائیں گے کہ اصل خوشی اللہ کی رضا میں ہے امام کی غیبت اور ظہور کے درمیان کا وقت دراصل ہمارا ایمانی امتحان ہے ہمیں دعا صبر یقین اور مخلص عمل کے ذریعے اپنی تیاری مکمل کرنی ہے تاکہ جب امام کا ظہور ہو ہم ان کے ساتھ قدم با قدم چلنے کے قابل ہوں یہ ہمارا مقدر ہے اور اس مقدر کا حصہ بننے کے لیے ہم نے اپنی زندگی کو امام علیہ السلام کی رہنمائی میں گزارنا ہے تاکہ ہم ایک دن ان کے ساتھ ظہور کے وقت شریک ہو سکیں امام کی غیبت اور ظہور کے درمیان یہ سفر ایک ایمان کا سفر ہے جس میں ہم راہ حق پر چلنے کی جد و جہد کرتے ہیں امام کا ظہور دنیا کے لیے ایک نیا دور اور نیا سورج ہوگا جو سچائی عدل اور امن کے اصولوں پر قائم ہوگا جب تک امام علیہ السلام کا ظہور نہ ہو ہم اپنی زندگی کو حق کے اصولوں پر ڈھال کر ان کے انتظار میں گزاریں میں ہوں اعزاز اور آپ دیکھ رہے ہیں داستان اور تو. آپ کے سامنے اس ویڈیو کا اختتام پیش کرتا ہوں اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف معلومات فراہم کرنا نہیں تھا بلکہ میں چاہتا تھا کہ ہم سب اپنی زندگیوں میں امام علیہ السلام کی غیبت اور ظہور کی حقیقت کو سمجھیں اور اس کے مطابق اپنے ایمان کو مضبوط کریں میری کوشش ہمیشہ یہی رہی ہے کہ دین اسلام اور اہل حق کے عظیم فلسفے کو واضح اور انداز میں میں پیش کروں تا کہ ہر ایک کے دل میں نور اور یقین کی روشنی جا کے داستان اردو ایک پلیٹ فارم ہے جس کے ذریعے ہم روحانی تاریخی اور دینی موضوعات کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں یہ محض ایک چینل نہیں بلکہ ایک مشل ہے جو ہم سب کو حق کی طرف رہنمائی فراہم کرتا ہے میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس چینل کے ذریعے میرے اس سفر پر چلیں گے اور ایمان کی پختگی اور صبر کے اس راستے پر اپنے دلوں کو روشن کرتے رہیں گے دنیا میں جو تبدیلی ہم چاہتے ہیں وہ سب سے پہلے اپنے اندر لانا ضروری ہے اگر ہم اپنی روح کو سچا اور پرعزم رکھیں تو امام علیہ السلام کا ظہور ہمارے درمیان ایک حقیقت بن کر ابھرے گا داستان اردو کے ذریعے میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنے ایمان کو مزید پختہ کریں اور ظہور امام علیہ السلام کے وقت کے لیے خود کو تیار کریں ہم سب کا مقصد ایک ہی ہے سچائی عدل اور انصاف کا قیام اللہ ہمیں اپنے راستے پر قائم رکھے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ